چہرہ نکلتا ہوگا، زلف سرکار سے جب چہرہ نکلتا ہوگا، پھر بھلا کیسے کوئی چاند کو تکتا ہوگا، پھر بھلا کیسے کوئی چاند کو تکتا ہوگا، اور کتنی خوشبخت ہے تیبا کی وہ گلیاں یارو، کتنی خوشبخت ہے تیبا کی وہ گلیاں یارو، جن میں محبوب میرا بنٹھن کے نکلتا ہوگا، میرا بنٹھن کے نکلتا ہوگا، اور اے حلیمہ یہ بتا تو نے تو دیکھا جب ہمارا بچہ پیدل چلنا شروع کرتا ہے تو ہم اسے دور کھڑا کرتے ہیں اور پھر اسے پیار سے محبت سے کہتے ہیں بیٹا آؤ ادھر آؤ، اور اپنے ہاتھوں سے بلاتے ہیں، بچہ چھوٹے چھوٹے قدموں سے دوڑ کر کے آتا ہے اور پھر وہ ہمارے گلے میں ہاتھ ڈال کر کے جو سینے سے چپٹتا ہے تو اس پر جو پیار آتا ہے، جو محبت کا منظر ہوتا ہے تو وہ سب سمجھ سکتے ہیں۔ تو شاعر کہتا ہے اے حلیمہ یہ بتا تو نے تو دیکھا ہوگا، اے حلیمہ یہ بتا تو نے تو دیکھا ہوگا، کیسے تجھ سے میرا محبوب لپٹتا ہوگا، ماشاءاللہ، سے میرا محبوب لپٹتا ہوگا، اور قابل رشک ہے صدیق وہ آنسو تیرا۔ جب ہجرت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق غار میں رکے ہیں تو وہاں پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا سر صدیق اکبر کی گود میں ہے، اور صدیق اکبر کو ایک سانپ نے ڈس لیا جس کے زہر کی وجہ سے آنسو نکلتا ہے اور آنسو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے رخسار پر گرتا ہے۔ قابل رشک ہے صدیق وہ آنسو ٹپکا ہوگا، غار میں آپ کے چہرے پہ جو ٹپکا ہوگا، اور کس کو معلوم نہیں تیبا سے جدائی کا سر، کس کو معلوم نہیں تیبا سے جدائی کا سر، شام کو شمس بھی روتا ہو ڈرتا ہوگا، ماشاءاللہ، بہت بہت اے حلیمہ یہ بتا تو
دیکھا ہوگا کیسے تجھ سے میرا محبوب لپٹتا ہے.